حسین زندہ باد حسین زندہ باد بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ابتدا اس رب ذوالجلال کے نام سے کہ جس کے قبضہ قدرت میں میری یہ جان ہے اور اس کے بعد نعت ہے اس محبوب رب کی کہ جس کے لیے رب تعالیٰ نے یہ دونوں جہاں بنائے امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو خیریت دریافت کرنے کے بعد بلا تاخیر اپنی آج کی ویڈیو کو شروع کرتا ہوں لیکن اس سے پہلے ہر بار کی طرح میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر میری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں کمنٹ کریں چینل کو سبسکرائب کریں اور سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئکن کو لازمی دبائیں تاکہ اس چینل سے ریلیٹڈ ویڈیوز آپ کو فیوچر میں بھی بغیر تاخیر کے ملتی رہیں تو بنا کسی دیر کے اپنی آج کی ویڈیو کو شروع کرتا ہوں تو ٹوٹیاں وغیرہ میں پہلے ہی لے آیا تھا جی اب بھگو رہے ہیں اس کو ٹب کے بیچ میں یہ پہلے ٹوٹیاں وغیرہ میں سیٹ کر لوں اس کے بعد پھر اس میں پانی ڈالوں گا مخالفت کرے جڑا مخالفت کرے جڑا یزید دی اولاد یہ بھی پانی بھر کے میں تو پانی کو اس کے بیچ میں ڈالوں گا پڑھا کے کلمہ حق دا پڑھا کے کلمہ حق دا کی تدین نو آزاد یہ بھی ساری اس میں ڈپ کر دی ہیں تو یہ دوبارہ بھگوئی دیں گی اس کے بیچ میں صبح ان شاء اللہ اس کو نکالوں گا اس کو واپس صاف کروں گا اس کے بعد ساری رات بھیگے رہنے کے بعد اب ان کو پانی میں سے نکال کے صاف کر کے تو اس کے بعد ان کو خشک کرنے کے لیے رکھنا ہے ٹوٹیاں کافی حد تک صاف ہو گئی ہیں یہ دیکھیں آپ کافی حد تک صاف ہو گئی ہیں بیچ میں سے اب انشاءاللہ ان کو خشک کر کے تو پھر اس کے بیچ میں کھیر ڈالیں گے تو ابھی یہ کھیر وغیرہ بنانی شروع کر دی ہے پانی میں چاول ڈالے ہیں چولہے کے اوپر رکھا ہوا ہے آہستہ آہستہ پانی خشک ہونا شروع ہو گیا ہے چاول ٹھیک ہونے لگ پڑے ہیں دیکھو آپ دودھ رات کو ہی گرم کر کے تو فریج میں رکھ دیا تھا ٹھنڈا ہونے کے لیے چاولوں کیونکہ ابالا آ گیا تھا اچھی طرح وہ میش ہو چکے ہیں تو اب اس کے بیچ میں دودھ ڈالا ہے ٹھنڈا اور اب اس کو اچھی طرح ہی ڈائیں گے ہم نواسائے رسول تے خدا دا نور اینے دودھ کو بھی ابالا آنا شروع ہو گیا تھا دودھ کے ساتھ ساتھ چینی ڈال رہے ہیں اس کے بیچ میں چینی کے علاوہ اگر کھویا گھر میں موجود ہوتا تو کھویا ڈال لیا جائے کیونکہ گھر میں کھویا موجود نہیں تھا اس لیے اس کے بیچ میں میں نے ملائی ڈالی ہے تقریباً آدھا کلو ملائی تھی اور چمچ کو ہلاتے رہنا ہے ابھی اب اس میں الائچیاں ڈال لیں خوشبو کے لیے تو بھی ہماری کھیر جو ہے وہ تقریباً تیار ہو گئی اب اس کو گھنٹہ ایک ٹھنڈا ہونے کے لیے چھوڑیں گے اس کے بعد اس کو ٹوٹیوں میں ڈالیں گے پڑھا کے کلمہ حق دا کی تدین نو آزاد مولا مولا یہ بھی ہم نے ڈال دیئے ٹھوٹیوں میں اب اس کی گارنشنگ وغیرہ کر کے تو پھر نواسائے رسول تے خدا دا نور اینے حسن دا ویر لاڈلا علی دے دل دا چینے او جان لا الہ دی او جان لا الہ دی بطول دی اولا دے حسین زندہ بادی حسین زندہ بادی حسین زندہ بادی تو بھی ختم وغیرہ
دلوا دیا جی، اب انشاءاللہ بچوں کو ڈسٹریبیوٹ کرنے کا ٹائم آ گیا، اب بچے جو آتے ہیں تو میں آپ کو تھوڑی سی ویڈیو بھی دکھاؤں گا۔ دعاؤں کے ساتھ اپنے بھائی کے دیجیے اجازت، اللہ پاک آپ کا میرا ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ حافظ۔